अस्सलाम वालेकुम तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम जिस सबक के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक़ आपकी उर्दू की जो है वो एक किताब है अमन ज़िंदगी के लिए, एक उर्दू मुतालाती निसाब जो है वो आपकी उसमें ही शामिल है। और इसके अंदर जो है वो सफ़ा नंबर 25 के ऊपर एक सबक मौजूद है जिसका उन्वान है टेक्सला यूनिवर्सिटी। और ज़ाहिर है जैसा कि उन्वान से वाज़ेह है कि हम किसी यूनिवर्सिटी के बारे में बात करने जा रहे हैं। और इस सबक के मुसन्निफ़ जो हैं वो डॉक्टर शेर शाह सैयद हैं। और इसके बारे में मुख्तसरन मैं आपको बताऊं कि आजकल जो आप अपने इर्द गिर्द यूनिवर्सिटियां देखते हैं, अगर आपसे ये कहा जाए कि उसकी दाग बेल या मतलब उसका आगाज़ किस तरीके से हुआ या जिस शक्ल में यूनिवर्सिटियां आज आपको नज़र आती हैं कि कमरे, हॉस्टल, लाइब्रेरी, इम्तिहानात, वहाँ पर रहने का असातिज़ा का इंतज़ाम, टीचर्स क्वार्टर जिसे आप लोग कह सकते हैं, स्टूडेंट हॉस्टल जिसे आप कह सकते हैं, तो वो तमाम चीज़ों की बुनियादें जो है वो जड़ या जिसे आप कह सकते हैं बुनियाद जो है वो उसकी टेक्सला से हुई। तो हम इसके बारे में बात करते हैं। ये पाकिस्तान के रावलपिंडी ज़िला में बादशाह शेर शाह सूरी की बनाई हुई ग्रैंड ट्रंक रोड के करीब जो है वो आज तक की मालूमात के मुताबिक दुनिया की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी जो है वो टेक्सला की बुनियाद डाली गई थी। दागबेल डाली गई थी मतलब बुनियाद डाली गई थी। और एक ख़ास बात कि ये यूनिवर्सिटी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 600 साल कबल बनाई गई थी। अच्छा, अगर मैं इसकी जोग्राफियाई अहमियत की बात करूँ यानी कि इसके इर्द गिर्द के इलाके की बात करूँ तो आपको ये बात जानकर बहुत हैरत होगी कि तारीख़ के हर दौर में यहाँ मुख्तलिफ़ जंगें हुई हैं। हर हुक्मरान ने जो है वो इस इलाके पर कब्ज़ा किया है, हुक्मरानी की है। और तारीख़ी शहादतों के रूह से ये नतीजा निकाला गया, यानी कि जो अब हम मुख्तलिफ़ तारीख़ के हवाले पढ़ते हैं, हिस्ट्री की बुक्स जो हम लोग पढ़ते हैं, उसकी रूह से ये नतीजा निकाला गया है कि इस वक्त यानी इस इलाके में सबसे पहले तालीम व तदरीस का इब्तदाई सिलसिला शुरू हुआ। और बाद में जो है वो जो सर्टिफ़िकेट और डिप्लोमा और जो सनद दी जाती है वो तमाम चीज़ों का आगाज़ जो है वो इस यूनिवर्सिटी से किया गया। अक्सर मुहक्किकीन का ख़्याल है कि दुनिया में दूसरे इलाकों में तालीम का सिलसिला शुरू हो गया था। मुहक्किकीन कहते हैं तहकीक करने वाले को, तो उनका कहना यह है कि मुख्तलिफ़ इलाकों में तालीम तो दी जाती थी लेकिन वहाँ असातिज़ा के रुकने का या तलबा के पढ़ने के कमरे, बाज़ाब्ता तालीम जैसे एक निसाब जिसे कहते हैं आपका जैसे कोर्स होता है उसको ख़त्म करवाना, फिर उसके पर्चे लेना, इम्तिहानात लेना, इसी तरह लाइब्रेरी, तलबा के रहने की जगह, असातिज़ा के रहने की जगह, और उसके बाद जो असनाद मिलती हैं, जो सर्टिफ़िकेट वग़ैरह मिलते हैं, उसका आगाज़ नहीं हुआ था। इसीलिए कहा जा सकता है कि दुनिया की सबसे पहली और बाकायदा यूनिवर्सिटी जो है वो टेक्सला यूनिवर्सिटी है। आपको एक बात और बताऊं कि कदीम हिंदुस्तान की तारीख़ के मुताबिक टेक्सला का नाम भारता के बेटे राम के भाई टाक्सा पर रखा गया। ये आप अपनी हिस्ट्री की बुक में पढ़ चुके होंगे और जब मैं ये मालूमात आपको दे रही होंगी तो कहीं ना कहीं आप इन सब चीज़ों से पहले से जो है वो आगाह भी हैं। टाक्सा ने टाक्सा खांडा नाम के इलाके पर हुक्मरानी की और फिर इस टेक्सला शहर की बुनियाद रखी। ये भी एक रिवाज है या कहा जाता है कि महाभारत के जो अर्जुन थे उनके पोते रोने ने जो है वो टेक्सला में हुकूमत की थी। और ये भी रिवायत है कि महाभारत जो कि हिंदुओं की एक बहुत मुक़द्दस किताब है वो सबसे पहले इसी यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो पढ़ाई गई थी। फिर इसके बाद बुद्धों की कदीम किताबों का भी टेक्सला में ज़िक्र है, यानी कि आप दुनिया के मुख्तलिफ़ मज़ाहिब की जो किताबें हैं वो इसी यूनिवर्सिटी में जो है वो बाकायदा तौर पे पहले पढ़ाई जाती थी। फिर जो है वो इसमें श्रीलंका में पढ़ाई जाने वाले मज़हब की किताबों का भी ज़िक्र है, जहाँ जो है वो तालीम व तदरीस का इंतज़ाम और मुख्तलिफ़ आलमीन जो हैं वो मुख्तलिफ़ मज़ामीन पढ़ाते थे। इसी तरह टेक्सला गंधारा तहज़ीब का भी जो है वो हमें आसार उसके मिलते हैं और हमें पता चलता है कि गंधारा तहज़ीब और हुक्मरानों का ये दारुल हुकूमत था और लोग दूर दूर से यहाँ तालीम हासिल करने आते थे। और इसके अलावा इसमें चीन के 2 कदीम सयाह फ़ाक्सीन और ज़ुआन सांग ने भी जो अपने सफ़रनामे हैं उनमें टेक्सला का ज़िक्र बड़ी ही तफसील से किया है। और इन दोनों सयाहों के तवस्सुत से ही इस ज़माने में टेक्सला की मालूमात मंज़र आम पर आईं।
پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ٹیکسلا کے نوادرات یعنی جو قیمتی اشیاء ہیں وہاں کی، اس کی کاربن ڈینٹنگ کے ذریعے یہ پتہ لگایا گیا ہے کہ اس علاقے میں انسانوں کی مختلف تہذیبیں تھیں، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے بھی تقریباً 3000 سال قبل نشو و نما پا رہی تھیں۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید ایران کے جو بادشاہ تھے سائرس اعظم، انہوں نے بھی جو ہے وہ اس علاقے کا دورہ کیا اور ٹیکسلا پر قبضہ کر کے اسے اپنی حکومت میں شامل کر لیا تھا۔ ایک خاص بات کہ 326 قبل مسیح میں سکندر اعظم نے مختلف حکمرانوں کو جو شکست دے کر ٹیکسلا پر ہی قبضہ کیا تھا، اور یہ یونان کا جو ہے ایک خاص تاریخ دان تھا امفس، اس نے بھی سکندر اعظم کے ساتھ اس شہر کی آ کر بہت تعریف کی اور اسے ایک نفیس اور اپنے وقت کا بہترین شہر قرار دیا۔ اس کے علاوہ شہنشاہ چندر گپت موریہ نے اپنے دور حکومت میں ٹیکسلا کو صوبے کا دارالحکومت بنایا تھا۔ اسی چندر گپت موریہ کے پوتے اشوک کے دور حکومت میں ٹیکسلا کو صحیح معنوں میں ایک تعلیمی مرکز کی حیثیت حاصل ہوئی، یعنی پھر جیسے جیسے حکمران آتے گئے انہوں نے اس شہر کی جتنی بھی جو ہے وہ تعلیمی حیثیت تھی اس کو مزید بہتر بنایا، اور اسی ٹیکسلا سے اپنی راجدھانی پاٹلی پتر یعنی جو آج کا پٹنہ شہر ہے جو کہ انڈیا میں ہے اس تک کی سڑک بنوائی گئی تھی۔ اچھا، موریہ خاندان کے جو آخری حکمران تھے بھرت راتھا کا قتل اس کے سپہ سالار سامترا سنگھا نے فوجی پریڈ کے دوران کر دیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ موریہ خاندان کی حکمرانی ختم ہونے کے بعد یونان کے حکمرانوں نے ٹیکسلا کو فتح کر کے اپنی حکمرانی میں لے لیا، یعنی کہ یہ مختلف بادشاہوں اس علاقے پر حکمرانی کی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یونانی دور کا جب خاتمہ ہو گیا تو پارتھن دور کا جو ہے وہ آغاز ہوا۔ عیسائیوں کے مختلف رہنما تھے، سینٹ تھامس کا ذکر کیا گیا ہے جو سن 46 عیسوی میں جو ہے وہ انہوں نے ٹیکسلا کا دورہ کیا۔ اس کے علاوہ جب پارتھن دور کا خاتمہ ہوا تو بادشاہت جو ہے وہ اس کے اندر مختلف بادشاہت نے جو ہے وہ اس پر قبضہ کیا، اور پھر یہ بتایا جاتا ہے کہ بادشاہ جو ہے وہ ایک طویل عرصے کے امن و امان کے بعد جو 4 صدی عیسوی تھے اس میں ساسانی بادشاہ شاپور دویم نے ٹیکسلا پر قبضہ کر لیا، اور پھر یہ ایک 460 سے لے کے 470 عیسوی تک ساسانیوں نے ٹیکسلا میں جو بدھوں کی جو ہے وہ عبادت گاہیں اور یونیورسٹی کی جو ہے وہ نظام کو شدید نقصان پہنچایا۔ اس کے علاوہ سن 1863 کے اندر الیگزینڈر کنگھم نے ٹیکسلا دریافت کیا اور دنیا کو پہلی بار ٹیکسلا کی باقیات دیکھنے کا موقع ملا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پہلے ٹیکسلا یونیورسٹی جو ہے وہ ایک عظیم درسگاہ کی حیثیت رہی، یہاں بدھ مت، ہندو مت کے علاوہ دیگر علوم کی تعلیم دی گئی۔ شواہد ملتے ہیں، یعنی کہ مختلف ایسے جو ہے وہ ہمیں معلومات ملتی ہیں کہ یہاں پر 16 سال کی عمر میں طلبہ کا داخلہ کیا جاتا تھا، اور یہاں پر جانوروں کو سدھارنے سے لے کر علم طب، قانون، فلسفہ، زراعت، جنگ، فن تعمیر، ہر طرح کی تعلیم و تربیت دی جاتی تھی، اور ٹیکسلا یونیورسٹی اور موئنجو دڑو کے تعلیمی اداروں کے درمیان اچھے خاصے تعلقات تھے۔ اسی طرح ٹیکسلا یونیورسٹی میں رہنے کے بھی انتظامات تھے، طلبہ اور اساتذہ کی قیام گاہوں کے درمیان زیادہ فاصلہ نہیں تھا، یعنی کہ ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس جو ہے زیادہ دور نہیں رہتے تھے، تاکہ اگر انہیں جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو یا کچھ ہو، انہیں تعلیمی رہنمائی چاہیے ہو تو آرام سے ایک دوسرے تک رسائی ممکن ہو سکے۔ اسی طرح جو ہے وہ اس زمانے میں ٹیکسلا علم و دانش کا عظیم مرکز بن گیا تھا، اور جس کا اثر و نفوذ دور دور تک تھا۔ اثر و نفوذ مطلب کہ اس کی شہرت دور دور تک تھی۔ یہاں کی تہذیب کا اثر ہمیں ہندی زبان کے سنسکرت زبان میں نظر آتا ہے، اور یہاں سے جو طلبہ فارغ التحصیل یعنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اپنے اپنے مضامین کے انتہائی ماہر کہلائے جاتے تھے، انہیں استاد کا درجہ دیا جاتا تھا۔ اور ٹیکسلا کے چند مشہور طلبہ میں چندر گپت موریہ کے مشیر چانکیہ، آیورویدک طریقہ علاج کے ماہر چراکا، سنسکرت زبان و گرامر کے ماہر پانانی اور گوتم بدھا کے مشہور معالج یاسان جت کا شمار ہوتا ہے۔ تو امید ہے طلبہ کہ آپ کو یہ سبق جو ہے وہ اچھے سے اندازہ ہوا گا کہ مختلف ادوار کے اندر مختلف بادشاہوں نے اس علاقے کے اندر حکومت کی اور اس کو بہتر سے بہترین جو ہے وہ تعلیمی مرکز بنانے کی کوشش کی، اور اسی کی بدولت آج جو آپ نے دیکھتے ہیں کہ مختلف یونیورسٹیوں کے اندر آپ لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ مختلف مضامین پڑھے جاتے ہیں، تاریخ، جغرافیہ، ہسٹری، کیمسٹری، فزکس، اردو، مختلف قسم کے جو آپ لوگوں کو مضامین سنائی دیتے ہیں،
پڑھنے کے لیے آپ لوگ دیکھتے ہیں، تو اس کا باقاعدہ آغاز اسی یونیورسٹی کی بدولت جو ہے وہ ہوا تھا۔ امید ہے آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو اس سبق سے ریلیٹ ابھی بھی کوئی سوالات کرنے ہوں تو آپ ضرور مجھ سے جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا طلبہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔